9 मई वाक़या सम हो एहतजाज भी हो रहा है और सम हो जो है वो शोक भी मनाया जा रहा है। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान की जानिब से आज एक और प्रेस रिलीज जारी की गई है जो उनकी 2 रोज़ कबल की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा हार्ड है। साबिक सदर अलवी और दीगर जो लोग हैं वो मिलने गए खान साहब को जेल में। कमेटी 9 मई वाक़यात पर उसकी जो रिपोर्ट है आज पेश की गई है। इसको एक बड़ा दिन बनाने की कोशिश की गई आज वफाकी काबीना हुकूमत की जानिब से। कमेटी है उसकी सबूत के पेश करे जो इन्वेस्टिगेशन हुई। प्राइम मिनिस्टर ने आज ये भी इल्जाम लगाया कि फौज के अंदर बगावत करने की कोशिश की गई है। 5 साल पूरा मामला स्टेट के साथ सींग फंसाए रखेंगे जब तक कि खान साहब बाहर नहीं आते। पार्लियामेंट पे हमला पीटीआई ने किया तो आपने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आदिल निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। आज का व्लॉग सबसे बड़ी जो आज की स्टोरी है वो 9 मई वाक़या ही है। आज उसकी डेवलपमेंट हमने देखनी है कि क्या कुछ हुई है। आज मुल्क में सम हो एहतजाज भी हो रहा है और सम हो जो है वो शोक भी मनाया जा रहा है। मतलब दोनों चीज़ें एक साथ चल रही हैं। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान की जानिब से आज एक और प्रेस रिलीज जारी की गई है जो उनकी 2 रोज़ कबल की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा हार्ड है, हार्श है और ज़्यादा सख्त है। और बज़ाहिर ये लगता है कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से रद्द-ए-अमल आया था ये उसका जवाब है। इसको डिस्कस कर लेंगे। सेकेंडली जनाब, आज निगरां वफाकी काबीना की जो फाइंडिंग थी, जो कमेटी जो बनाई गई थी काबीना कमेटी 9 मई वाक़यात पर, उसकी जो रिपोर्ट है आज पेश की गई है। वफाकी काबीना जो इस टाइम काबीना है उसके अंदर, और वज़ीर आज़म ने आज उसके कुछ जो है निकात पढ़कर सुनाए हैं। तीसरा जनाब, इमरान खान साहब से इज़हार यकजहती के लिए मुल्क भर में रैलियाँ भी निकल रही हैं, लेकिन साथ साथ साबिक सदर अलवी और दीगर जो लोग हैं वो मिलने गए खान साहब को जेल में। सबसे पहले ज़रा बात कर लेते हैं जनाब जो बयान आया आज पाक फौज की जानिब से। पहले भी उसको कंडेम किया गया 9 मई को और कहा गया जब तक माफ़ी नहीं मांगी जाती अनकंडीशनल उस टाइम तक ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, जिसके जवाब में हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने बड़ा ही हार्श और सख्त रवैया जो है वो अपनाए रखा, क्योंकि उनको पता है कि उनका जो हार्श और सख्त रवैया है वो बिक रहा है। उनकी फ़ैन फॉलोइंग एवरी सिंगल डे बढ़ रही है। उनका वोटर यही चाहता है, उनमें एक गम और गुस्सा है और वो इसी तरह ही उसको आगे लेके चलना चाह रहे हैं। क्योंकि इलेक्शन में भी जो होना था हो गया, अब 5 साल अगले उनके पास हैं। अब 5 साल उन्होंने सब्र करना है। 5 साल तक बज़ाहिर यही लग रहा है कि वो इसी तरह हर चीज़ को करेंगे और किसी भी सूरत बैकफुट पे नहीं जाएंगे। 5 साल पूरा मामला स्टेट के साथ सींग फंसाए रखेंगे जब तक कि खान साहब बाहर नहीं आते। शायद किसी स्टेज पे जाके कोई ना कोई डायलॉग हो, बैकफुट पे जाना पड़े खान साहब को, या कोई गारंटर बीच में आ जाए, चीज़ें थोड़ा स्मूथ हो जाए। लेकिन आज जनाब जो 9 मई के हवाले से मनसूबा साज शर पसंद कोई बातचीत नहीं होगी। और साथ साथ ये कहा गया जी कि ये पूरा जो मामला है ये पीटीआई की क़यादत इस पर सीधा नज़र आ रहा है। और तीनों सर्विसेज चीफ और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने मजम्मत की है इस पूरे आज जो है ना वाक़े की 1 साल बाद गुजरने की। उसकी जो आज पहली याद में 1 साल मुकम्मल हुआ था उसके मौका पर तकरीबात भी हो रही हैं। ऑन द अदर साइड जब हम ये देख रहे हैं कि पाक फौज की जानब से एक सख्त बयान आया है तो हुकूमत भी हमें उसी तरह सख्त बयान अपनाए हुए नज़र आ रही है कि निगरां काबीना ने इसकी इन्वेस्टिगेशन की, जिसमें बताया कि पीटीआई की क़यादत तमाम तर मामले की ज़िम्मेदार है। प्लानिंग उन्होंने की, रिपोर्ट जमा करवाई गई है, बताया कि मुलव्विस है, ज़ेन साजी की गई और अब इसके हवाले से कवानीन जो है वो बनाए जाएंगे। आज़म नज़ीर तारड़ साहब वहाँ मौजूद थे, उन्होंने कहा कवानीन बनाए जिसके ऊपर कि अब तक इन लोगों को सज़ाएँ क्यों नहीं हुई। कौमी अमलाक पर जो हमले हो रहे हैं वो पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर चुकी है। उसमें जनाब हम देख लें पीटीबी हमला केस हो, पार्लियामेंट हमला केस हो, वो ज़ेर समाअत रहा लेकिन वो केसेस ख़त्म हो गए बाद में। तो अब इस पर जनाब उन्होंने कहा जी इसके लाजमी इसके ऊपर जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। और जो अदलिया है उसको भी आज थोड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया। कबीना इजलास में सारे वज़रा बैठे थे, पार्लियामेंट में इजलास था। मतलब इसको एक बड़ा दिन बनाने की कोशिश की गई आज वफाकी काबीना हुकूमत की जानिब से। एक तरफ पाक फौज, एक तरफ हुकूमत एक पेज पर नज़र आ रहे हैं। और इन्हीं जो मरकज़ी हुकूमत की सूबाई हुकूमतें हैं, मुराद अली शाह साहब हों या मरियम नवाज साहिबा हों, उनके भी बयान कुछ इसी नोयत के आए हैं। सीएम बलोचिस्तान के बयान इसी नोयत का आया है। पाक फौज के साथ इज़हार यकजहती किया गया। 9 मई किसी भी सूरत उसको डिफेंड नहीं किया जा सकता, गलत वाक़या था और इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो अदारा भी आज भुगत रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी भुगत रही है और सबसे बढ़कर एक कौम भी भुगत रही है। एक रिफ्ट है मुल्क में, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है। आप इकॉनमी की हालत देख लें, गरीब आदमी की हालत देख लें, इस मुल्क में क्या कुछ हो रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में जब तक ये कन्फ्लिक्ट बरकरार रहेगा ये चीज़ें जूं की तू रहेंगी। आज जनाब जो मुराद अली शाह साहब है उन्होंने कहा जी हमारी भी क़यादत को गिरफ्तार किया गया, हमने तो कभी एहतजाज नहीं किया। लेकिन ये कोई बात नहीं कर रहा कि आपकी क़यादत को किसने कब क्यों किसके कहने पे गिरफ्तार किया गया, उस टाइम कौन सी रजीम थी, वो क्या सोच रही थी, क्या करना चाह रही थी। जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने आज ये भी इल्ज़ाम लगाया कि फ़ौज के अंदर बगावत करने की कोशिश की गई है और आर्मी चीफ के खिलाफ जो है वो बगावत करने की कोशिश की गई है। अब इसी तरह के इल्ज़ाम पहले आप पे भी लगते रहे हैं
مسلم نون کی قیادت پہ بھی مشرف صاحب کے دور میں جو کچھ ہوا, آپ نے ضیاء الدین بٹ صاحب کو آرمی چیف, ایٹ اے ٹائم ایک فوج کے 2 آرمی چیف, وہ تو مشرف صاحب چیزیں ہینڈل کر کے تو معاملہ جو ہے دوسری طرف چلا گیا. ادروائز کہ پاکستان مسلم لیگ نون تو چیزیں وہاں تک لے آئی تھی. اب عدالتوں پہ حملے ہوں, پارلیمنٹ پہ حملہ پی ٹی آئی نے کیا تو آپ نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا. اب جدھر بھی چلے جائیں ہسٹری بڑی غلط ہے. جب آپ اس سسٹم کے بینیفیشری بن رہے ہوتے ہیں آپ کو سب اچھا لگ رہا ہوتا ہے, جیسے ہی آپ ہاٹ واٹر پہ آتے ہیں, ہاٹ واٹر میں آپ کو ساری چیزیں بری لگنی شروع ہو جاتی ہیں. یہی رویہ پاکستان تحریک انصاف, یہ رویہ نون لیگ اور یہی رویہ سامو آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا رہا ہے. آج ڈان اخبار کا جو ایڈیٹوریل بڑا اچھا لکھا گیا تھا, انہوں نے کہا جی اب یہ سارا معاملہ ہو گیا, حکومت بیچ میں ایک میڈیٹر کا رول پلے کرے, کیونکہ مین اسٹیک حکومت کا ہے. یہ ملک نہیں چلے گا, یہ کل آپ کے عوام جوتے مارے گی, یہ پھر آپ کی حکومت میں نہیں ہوں گے. تو اگر پی ٹی آئی ایک جگہ کھڑی ہے, اسٹیبلشمنٹ ایک جگہ کھڑی ہے, کہیں نہ کہیں ان کو پیچ اپ کروانا پڑے گا آپ کو ملک اور قوم کے وسیع تر مفاد میں, کیونکہ اس ملک میں ملک اور قوم کے وسیع تر مفاد میں بہت کچھ ہوتا رہا ہے. مطلب ہوا ہی سب کچھ اس کے لیے نا, ملک اور قوم کے وسیع تر مفاد میں ہی آج ہم یہاں تک پہنچے ہیں. تو ایک اور وسیع تر مفاد دیکھیں اور اس کے اوپر فوری طور پہ کریں. ساتھ ساتھ کچھ جو سنگین سوالات اٹھتے ہیں کہ 9 مئی کو 1 سال گزر گیا, تاحال نہیں بتایا گیا کہ وہاں فورسز جو تھیں, جو املاک تھیں وہاں پہ وہ جو ڈپلائڈ تھیں, شروع لاہور سے کر لیں جناح ہاؤس سے, وہ کیوں پیچھے ہٹیں, اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو باقی معاملات ہیں, ایک منظم سازش کہا گیا اس کو, کوئی ثبوت اس کے آئے کہ جو کمیٹی ہے اس کی ثبوت کے پیش کرے, جو انویسٹیگیشن ہوئی جہاں سے پتہ چلے, کوئی ٹیلی فونک ریکارڈ کوئی چلے, کچھ تو ایسا. اور آن دا ادر ہینڈ پاکستان تحریک انصاف ایک الزام لگاتی ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے خود سے ساری چیزیں کی, خود سے مینیج کی گئی. خان صاحب کا بارہا ہم اس حوالے سے موقف جان چکے ہیں, سن چکے ہیں آپ. تو اب پاکستان تحریک انصاف ہی کوئی اس کا ہمیں ثبوت دے دے کہ اسٹیبلشمنٹ اس میں انوالو ہے, ملوث ہے. یہ معاملہ ہوا اور پاکستان تحریک انصاف کو جو گرجز تھے حکومت جانے کے, خان صاحب نے ایک مومنٹم بنایا, بظاہر سب کو پتہ ہے, خان صاحب نے ذہن سازی کی, سب کو پتہ ہے, اوپن سیکرٹ, اس میں کوئی ڈگا چھپا نہیں ہے. لیکن سیاسی جماعتیں کر بھی کیا سکتی ہیں, وہ یہی کر سکتی ہیں. یہی والا مائنڈ سیٹ مجھے کیوں نکالا میاں صاحب کا بھی تھا, یہی والا مائنڈ سیٹ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا بھی یہ مائنڈ سیٹ تھا. محترمہ بے نظیر بھٹو بھی جدوجہد کرتی رہی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف. تو اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ اپنی حدود و قیود سے باہر آ کر کھیلا ہے. اس کے خلاف جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ جدوجہد کرتی ہیں. ہم نے یہی ساری سیاسی جماعتیں اسی ڈی چوک پہ, اشارہ دستور پہ پرویز مشرف کے خلاف بھی دیکھی. چلے پیچھے ضیاء الحق یاد نہیں ہوگا, ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. اس سے پہلے ایوب خان ہمیں یاد نہیں ہے. لیکن جو ہم نے ریسنٹ ہسٹری دیکھی, جو ہمیں اپنی آنکھوں دیکھا واقعات یاد ہے, وہ وکلا تحریک ہو, وہ سیاسی جماعتوں کی تحریک ہو, محترمہ بے نظیر بھٹو کا اور نواز شریف کا باہر مل بیٹھنا ہو, کاف لیگ کا قیام عمل میں آنا ہو, ایک کلب بننا ہو جس سے ملک میں حکمرانی کرنی ہو, اور جیسے ہی وہ رجیم ختم ہوئی اور اڑا کے رکھ دیا کاف لیگ کو, کیا اوقات رہی کاف لیگ کی. تو ان ایکچوئل پولیٹیکل پارٹیز ہی یہاں پہ سروائیو کرتی رہی ہیں. جب 12 اکتوبر 1999 کو نواز شریف کو بھیجا تھا, یہ سوچا گیا تھا کبھی نہیں آئیں گے. محترمہ بے نظیر بھٹو ایگزائل میں گئی, سوچا تھا کبھی نہیں آئے گی. اس کے بعد میاں صاحب اب جب دوبارہ 2017-18 میں سزائیں دی, 19 میں ان کو باہر بھیجا, تو یوں لگا عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنے, کبھی نہیں آئیں گے. تو 3-3.5 سال بعد وہ دوبارہ آ گئے, 4 سال بعد دوبارہ آ گئے, پہلے بھی اسی طرح کچھ ٹائم بعد 7-8 سال بعد دوبارہ واپس آ گئے. تو رہنا انہی سیاستدانوں نے ہے اور یہی سیاسی جماعتیں رہیں گی. عوام انہی کو سپورٹ کرتی ہیں, عوام انہی کو ووٹ دیتی ہیں. آپ انہی کے ذریعے منورنگ کر سکتے ہیں, انہی کے ذریعے سسٹم کو مینیج کر سکتے ہیں. کوئی تیسری چوتھی قوت آپ نے بنا کے دیکھ لی, کتنی بن گئی آج تک؟ کوئی نہیں بنی. فور ٹائم بینگ بنتی ہیں لیکن ٹوٹ جاتی ہیں, لمبا عرصہ کوئی نہیں چلتی. پاکستان تحریک انصاف ایک قوت ہے, ایک لمبے طویل عرصے بعد, جو ایک سیاسی جماعت ڈیفینیٹلی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ شامل تھی ایک ٹائم پہ 2011 کے بعد, وہ ایک بڑی جماعت بنی. لیکن اس نے پبلکلی اپنی روٹس بنائی, جو لیڈر تھا اس نے مقبولیت حاصل کی. بھٹو صاحب بھی ایسے آئے تھے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے, میاں صاحب بھی ایسے آئے تھے, ابھی عمران خان بھی ایسے ہی آئے ہیں. لیکن یہ ہے کہ پبلکلی انہوں نے اپنی روٹس کو مضبوط کیا اور ایک ٹائم پہ آ کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنایا کہ آپ اتنا ہمیں کنٹرول نہیں کر سکتے. تو اداروں کو بھی سوچنا چاہیے, ابھی وہ والا 1990-1970 والا ٹائم نہیں ہے. دنیا بہت تیز ہو گئی ہے. اب آپ سے سوشل میڈیا نہیں سنبھالا جا رہا. اب آپ اپنے اجلاسوں میں بیٹھ کے انڈیا افغانستان نہیں, سوشل میڈیا کو ڈسکس کر رہے ہیں. اسرائیل آپ کا ایجنڈا نہیں ہے, سوشل میڈیا آپ کا ایجنڈا ہے, اور اپنا نوجوان آپ کا ایجنڈا ہے. کیسے آپ اس کی برین واش کر لیں گے یا کیسے اس کی ذہن سازی کریں گے, بہت مشکل ہے. لوگ بہت تیز ہو گئے ہیں. تو لہٰذا بھی آپ کو بھی تھوڑا اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے. برائے مہربانی سسٹم کو چلنے دیں. جو یہ سنگین نوعیت کے سوالات ہیں, ان کے جوابات آنا بہت ہی ضروری ہیں. باقی جناب, ایک طرف پاک فوج کے حق میں, دوسری طرف پاک فوج کے خلاف کہہ لیں یا پاکستان تحریک انصاف کے حق میں کہہ لیں, ریلیاں نکل رہی ہیں. ملک بھر میں ریلیاں ہوئیں, گرفتاریاں ہوئی. آج اسلام آباد میں بھی گرفتاریاں ہوئی, ویژولز آپ دیکھ سکتے ہیں. آج پنڈی میں بھی گرفتاریاں ہوئی, لوگ نکلے ہیں, پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری. لیکن کب تک چلتا رہے گا؟ اس سب کا نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ ملک کو ہو رہا ہے. عارف علوی صاحب سابق صدر آج سابق وزیر اعظم عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے گئے ہیں جناب اڈیالہ جیل. باقی قیادت بھی ان کے ساتھ تھی.
تو ایک طرف دیکھا جائے کہ پولیٹیکل سیاسی جماعت جو اس ٹائم ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے, سب سے پاپولر جماعت ہے, وہ ایک سائڈ پہ ڈٹ کر کھڑی ہے. آن دا ادر سائڈ اسٹیبلشمنٹ جو ملک کا سب سے طاقتور ترین ادارہ ہے وہ ایک سائڈ پہ کھڑا ہے. تو دونوں اگر ایک دوسرے کو مسل دکھائیں گے, دیکھتے رہیں گے, گھورتے رہیں گے, تو یہ حالات کسی بھی طرف جا سکتے ہیں. ون ون پوزیشن کسی کی بھی ہو سکتی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ سائڈ جیتے گی, یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ سائڈ جیتے گی. تو جو حالات ہیں, دنیا بھر میں انقلاب بھی آتے ہیں, دنیا بھر میں سیاستدان سلب بھی ہوتے ہیں, کرش بھی ہوتے ہیں, تو دونوں سائڈ پہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں. تو نقصان کس کا ہوگا؟ ملک کا ہوگا, اس قوم کا ہوگا. تو لہٰذا ابھی بھی ٹائم ہے اس کے اوپر سوچے. اور جو ڈان کا جو آرٹیکل ہے, ایڈیٹوریل جو انہوں نے لکھا ہے بہت اچھا ہے, اس کے اوپر عمل کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ.